إذا السماء انفطرت جب آسمان پھٹ جائے گا وإذا الكواكب انتثرت اور جب تارے جھڑ پڑیں گے وإذا البحار فجرت اور جب سمندر ابل پڑیں گے وإذا القبور بعثرت اور جب قبریں اکھیڑ دی جائیں گی علمت نفس ما قدمت وأخرت تب ہر شخص معلوم کر لے گا کہ اس نے آگے کیا بھیجا تھا اور پیچھے کیا چھوڑا يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم اے انسان تجھ کو اپنے رب کریم کے بارے میں کس چیز نے دھوکا دیا الذي خلقك فسواك فعدلك وہی تو ہے جس نے تجھے بنایا پھر تیرے اعضاء کو درست کیا اور تیری قامت کو معتدل رکھا فی أي صورة ما شاء ركبك جس صورت میں چاہا تجھے جوڑ دیا كلا بل تكذبون بالدين مگر افسوس تم لوگ جزا کو جھٹلاتے ہو وإن عليكم لحافظين حالانکہ تم پر نگہبان مقرر ہیں کراما کاتبین یعلمون ما تفعلون یعنی معزز کاتبین جو کچھ تم کرتے ہو وہ اسے جانتے ہیں ان الابرار لفی نعیم بے شک نیکوکار نعمتوں کی بہشت میں ہوں گے وَإِنَّ الْفُجَّارَ لَفِي جَحِيمٍ اور بدکردار دوزخ میں يَصْلَوْنَهَا يَوْمَ الدِّينِ وَمَا هُمْ عَنْهَا بِغَائِبِينَ یعنی جزا کے دن اس میں داخل ہوں گے اور اس سے چھپ نہیں سکیں گے وَمَا أَدْرَاكَ مَا يَوْمُ الدِّينِ اور تمہیں کیا معلوم کہ جزا کا دن کیسا ہے ثُمَّ مَا أَدْرَاكَ مَا يَوْمُ الدِّينِ پھر تمہیں کیا معلوم کہ جزا کا دن کیسا ہے يَوْمَ لَا تَمْلِكُ نَفْسٌ لِنَفْسٍ شَيْئًا وَالْأَمْرُ يَوْمَئِذٍ لِلَّهِ جس روز کوئی کسی کے کچھ کام نہ آ سکے گا اور حکم اس روز اللہ ہی کا ہوگا